अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं के न्यूज चैनल। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से। हमारे नुमाइंदा खुसूसी महबूब चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक साहिवाल इंसानियत खत्म हो गई, शहीद को भी न बख्शा गया। हबिस के पुजारियों ने शहीद की कब्र को भी कब्जे में कर घर बना लिया। पीपीपी का कारकुन शहीद वरियाम भुट्टो दौर में भुट्टो नगर गली नंबर 10 में प्लाट अलाट हुआ था, जिस पर बाद में उनकी शहादत के बाद कब्जा माफिया ने मकान तामीर कर दिया। यहाँ तक कि उसके कब्र के ऊपर बैतुल खला बना रखा है। इलाका मकीन ने के न्यूज चैनल एचडी की टीम को बताया कि ये लोगों ने शहीद के साथ बहुत जुल्म किया है। के न्यूज चैनल एचडी की टीम ने इस पर छापा मारकर शहीद की रूह को सुकून पहुंचाया है। मजीद जानते हैं इस खुसूसी रिपोर्ट में। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं के न्यूज़ एचडी और मैं हूं मोहम्मद महबूब चौधरी। नाजरीन, लाक़ानूनियत और निज़ाम में ख़राबी, ये पाकिस्तान के आगाज़ से ही इसने पाकिस्तान में डेरे डाले हुए हैं। नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूं गली नंबर 10 भुट्टो नगर में। यहाँ पे 1973 में वरियाम नामी शख्स शहीद कर दिया गया, उसको जगह अलाट हुई और उस जगह पर 1992 में उस शहीद वरियाम नामी जो शख्स है उसको शहीद कर दिया गया। 1992 में उसकी जो कब्र थी वो ये मेरे पीछे इस जगह पे मौजूद थी, लेकिन 1992 में उस कब्र को, जिसकी लंबाई 9 से 10 फुट बताई जाती है, हमारे यानी शाहिदीन का कहना है, और उसकी ऊंचाई 6 फीट तक बताई जाती है, लेकिन मुझे ये कहते हुए मेरी ज़ुबान लड़खड़ा रही है कि मुसलमान, नाम नहाद मुसलमान, जिन्होंने ये नहीं देखा एक काफिर भी मर जाए उसकी भी कब्र हम बनाते हैं, उसको भी हम, अगर किसी मज़हब में दफनाने का ट्रेंड है तो उसको दफनाया जाता है, अगर किसी की अर्थियाँ बनाने का ट्रेंड है तो उसकी अर्थियाँ बनाई जाती है। हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दीन इस्लाम से मुनव्वर किया है, लेकिन मुझे ये कहना, मेरे पास अल्फाज कम हो रहे हैं कि वरियाम नामी शख्स जो कि शहीद हुआ है, शहादत के मर्तबे पर फायज हुआ है, 1992 में उसकी कब्र को मस्मार करके इमारत खड़ी कर दी गई। और ना सिर्फ इमारत बल्कि मेरे पास अल्फाज नहीं है, मैं किन अल्फाज में बयान करूं कि ना सिर्फ ये कि इमारत बल्कि उस इमारत की बजाय यहाँ पे वॉशरूम बना दिया गया। आप देखें ज़रा, ये आपको कैमरे में नज़र आ रहा होगा कि बिल्कुल इस जगह पे यानी शाहिदीन का कहना है बिल्कुल इस जगह पे वरियाम शहीद की कब्र मुबारक थी, लेकिन उसकी कब्र को मस्मार करके, जिसकी लंबाई 9 से 10 फुट बताई जाती है, ऊंचाई 6 फीट बताई जाती है, उसको मस्मार करके वहाँ पे बाथरूम बना दिया गया। अस्तगफिरुल्लाहिल अज़ीम। मुझे ये बताएं, किसी काफिर की कब्र के साथ, किसी काफिर की मैयत के साथ भी इस तरह का अंदोहनाक सलूक नहीं किया जाता, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है, अपने आप को मुसलमान कहलाने वाले, अपने आप को कलमा गो कहलाने वाले, इतना बड़ा जुर्म किया है जो कि नाकाबिले माफ़ी है कि उस शहीद इंसान की आम मौत फौत हुआ होता तो उसका अलग मर्तबा है, उसकी भी कब्र पर चलने की इजाज़त नहीं है, लेकिन ये तो शहीद शख्स था, इसकी कब्र पर चलना तो छोटी सी बात, इसकी कब्र को मिस्मार करके उसके ऊपर बाथरूम बना दिया गया। नाजरीन, सोचें, इन अल्फाज पर गौर करें कि कितना अंदोहनाक वाक़या ये पेश हुआ और कितनी बड़ी गंदी, गहरी और घटिया साजिश की गई है। और फिर उसके बाद कब्ज़ा माफिया ने इसके ऊपर कब्ज़ा कर लिया। अब ये पूरी जगह 15 मरले बताई जाती है। इस पूरी जगह पर ना सिर्फ ये कि ये इस घर के साथ ये वॉशरूम की कंस्ट्रक्शन की गई, बल्कि मेन रोड पर आपको दिखाएंगे दुकानें बनाई गई, और एक साजिश के तहत वो दुकानें भी कोशिश की गई है कि अपने नाम करवाई जाएं। और उसके बाद यहाँ पे हमारे नाजरीन बताते हैं, यानी शाहिदीन हमारे बता रहे हैं कि जनाबे वाला ये जो वरियाम नामी शख्स था उसके बेटे थे, और बल्दिया ने उसके 2 बेटों के नाम ये 2 दुकानें बनवाई थीं। हमारे पास सबूत मौजूद हैं, हम सबूत दिखाएंगे आपको, कैमरे के सामने आपको सबूत दिखाएंगे कि वरियाम नामी शख्स जो है, ये देखें मेरे सामने सबूत मौजूद हैं। जनाबे वाला डीसी साहब ज़रा इल्तफ़ात करें, बल्दिया इल्तफ़ात करे ज़रा इस तरफ कि वरियाम नामी शख्स जो है उसको शहीद करने के बाद उसकी कब्र पर एक साजिश के तहत मिस्मार करके वॉशरूम बना दिया गया। अल्लाह की पनाह, इन लोगों को खुद हया नहीं,
اللہ کی پناہ ان لوگوں کا ذرا شرم نہیں. کسی کافر کے ساتھ تو دور کی بات, کسی گدھے کو دفنایا ہوا ہو اس جگہ پر ہم بیٹھنا گوارا نہیں کرتے, وہاں سے گزرنا گوارا نہیں کرتے کہ یار یہ ذی روح ہے. لیکن جو شہید شخص ہے اس کی قبر کو مسمار کر دیا گیا, اور پھر بلدیہ نے اس کے 2 بیٹوں کے نام جو دکانیں بنوائی تھی اس کے 2 بیٹوں کے لیے, ان کو بھی پتہ نہیں کہاں غائب کر دیا گیا. ان کی فیملی سے کوئی بھی بندہ یہاں پہ موجود نہیں ہے. وریام صاحب کی بیٹیاں تھیں, ان کے دامادوں کو بھی غائب کر دیا گیا. یہاں پہ ہمارے ساتھ ایک شہری اور موجود ہیں جو کہ اس بات کی گواہی دینے کے لیے تیار ہیں کہ یہاں پہ وریام شہید کی قبر موجود ہے, اس جگہ پہ باتھ روم بنایا گیا ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام جی کیا نام ہے آپ کا؟ محمد اسلم جی. اچھا, آپ کتنے عرصے سے یہاں پہ رہائش پذیر ہیں؟ میری جام پال ادھر کی ہے جی, اسی گلی کی ہے. کتنی عمر ہے آپ کی؟ تقریباً 45 سال ہو گئے ہیں. اچھا جی, آپ کا کیا کہنا ہے اس بارے میں کہ وریام شہید کی قبر موجود تھی؟ ہاں, قبر اس جگہ میں مضبوط ہے اور پکی قبر بنی ہوئی ہے. اچھا, اتنے انہوں نے چھت پا کے اتنے لیٹرین سسٹم بناتی انہوں نے, قبر بنی, قبر ہے موجود. کتنا عرصہ ہو گیا قبر کو مسمار کیے ہوئے؟ تقریباً میرا کو 20 سال تو ہو چکے ہیں. اچھا, 20 سال تو ہو چکے ہیں. 2000 جا رہے ہیں نا اب. جی جی. 2000 تو پہلے تو یہ کام 92 تو لاؤ تو 28 سال ہو گئے. اچھا جی. اگر 92 تو لاؤ تو 28 سال ہو گئے. اگر تو 20 سال 25 سال تو ہو گئے جنہوں نے چھت پاتی تو اگر واش روم بناتا ہے انہوں نے ہر چیز بناتا. قبر موجود ہے اور پکی قبر ہے, قبر موجود ہے. اللہ کو جان دینی ہے, قبر موجود ہے. آپ ابھی خدا لینا, قبر موجود ہے. اچھا, آپ مجھے یہ بتائیں, مسلمان ہیں آپ نے اپنے مسلمان بھائی کے لیے آواز کیوں نہیں اٹھائی؟ آواز تو سبھی لوگ اٹھاتے تھے آگے, پر انہوں کا مسئلہ کہ پتہ نہیں کس طرح کو چپ چپ کرا لینے سی. تو انہوں نے مل ملا کر وعدہ گھاٹا کرا لینے سی. اگر انہوں نے وارث ہوتے تو اج انہوں نے جگہ لے لینی. انہوں نے وارث ہی کون نہیں گئی. جی ناظرین, ہمارے ساتھ محلے دار موجود ہیں جو کہ ہمیں اس بات کی گواہی دیں گے کہ یہاں پہ قبر موجود ہے, تو ہم ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم بزرگوں. وعلیکم السلام. آپ کا کیا نام ہے بزرگ؟ جی حبیب احمد. اچھا, آپ کب سے یہاں پہ رہ رہے ہیں؟ تقریباً 40 کے سال ہو چل رہے ہیں. اچھا جی, یہ واقعہ جو ہمارے سننے میں آ رہا ہے, یعنی شاہدین بھی بتا رہے ہیں کہ یہ وریام شہید جو تھے ان کی یہاں پہ قبر تھی, لیکن 1992 میں اس قبر کو مسمار کر کے نہ صرف یہ کہ عام عمارت بلکہ ایک باتھ روم بنا دیا گیا. آپ کا کیا اظہار خیال ہے اس بارے میں؟ اللہ کو حاضر نظر جان کے بتائیے گا. اس طرح ہی ہے سارا قبر سے قبر موجود ہے یہاں پہ, بالکل اللہ کو حاضر نظر جان کے بتائیے گا. صحیح ہے. اچھا, بالکل. ہاں, اور یہ کتنا عرصہ ہو گیا ہے؟ یہ 40 سال ہو چلے, 40-45 سال ہو چلے. قبر پہ ساتھ تو آن تو پہلے دی بنی سی. قبر آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے؟ ہاں, قبر اسی آپ کتنی کوئی آپ کے اندازے کے مطابق اس کی لمبائی تھی؟ لمبائی ہوں جتنی قبر کی ہوتی ہے جتنی. اور قبر پکی بنی ہوئی تھی, کیسے بنی؟ پکی سی. اچھا. ہاں جی. اچھا جی, قبر مسمار کی ہے, اس کے بعد اس پہ باتھ روم وغیرہ بنایا, اس کے بعد کوئی کاروائی عمل میں آئی ہے؟ نہیں, سانو نہیں پتا, نہ توجہ کی تھی, نہ سانو پتہ ہی ہے. ٹھیک ہے جی. ناظرین, جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے ساتھ محلے دار موجود ہیں, یہاں پہ ہمارے ساتھ اماں جی بھی موجود ہیں. ہم ان سے بھی ان کے ویوز لیتے ہیں کہ ان کو کتنا پتہ ہے اس بارے میں. السلام علیکم ماں جی. ماں جی, آپ کو پتہ ہوگا یہاں پہ قبر موجود تھی وریام شہید کی, تو سننے میں آیا کہ اس قبر کو ختم کر کے اس کو گرا کے اور اس کے اوپر باتھ روم بنا دیا گیا. آپ کا کیا کہنا ہے اس بارے میں؟ جی, قبر ویکھی ہوئی ہے سا. اچھا, ویکھی ہوئی قبر تے باتھ روم پیچھے بڑھیا. ٹھیک ہے. قبر پڑے ہے تے باتھ روم بنا دیا. جی ناظرین, یہ دونوں بزرگ ہمیں جو ہے نا بتا رہے ہیں کہ یہاں پہ قبر موجود تھی وریام شہید کی, اس کو مسمار کیا گیا, اس کو مسمار کر کے باتھ روم بنا دیا گیا. اب ڈی سی صاحب فیصلہ آپ کا ہے. ہم نے تصویر کا دونوں رخ آپ کو دکھا دیے. ہمارا جو حق بنتا تھا ہم نے نیوٹرل رہ کے اپنی جو ہے مقدس صحافت کو آگے رکھ کے ہم نے آپ کو دکھا دیا. ہم نے آپ کو ویوز یہ بھی دکھائے کہ جو کہنے والے ہیں کہ یہاں پہ قبر موجود نہیں ہے, قسمیں کھا رہے ہیں. اللہ کو حاضر نظر جان کے ہم نے خدمت خلق کا کام سر انجام دیتے ہوئے آپ کے گوش گزار کر دیا. اب آپ قدم بڑھائیں, آگے بڑھیں, اور اس اندوہناک جو ہے یہ جو اتنا گھٹیا جو ہے نا کام کیا گیا اس کو ختم کریں, اور ایک شہید کی قبر کو دوبارہ سے وہاں سے جو ہے نا نکالیں اور اس کو ان کا حق دلوائیں.